مردان سے ہمیں جو ترمان ہوتی اس وقت موجود ہوں عبداللہ خان یونیورسٹی مردان میں، جہاں پر فورتھ کانوکیشن کے حوالے سے خصوص تقریب جاری ہے، جس کے معنی خصوصی کو وائس چانسلر اور وائس چانسلر عبداللہ خان یونیورسٹی مردان ہے۔ عبداللہ خان یونیورسٹی کے زیر اہتمام فورتھ کانوکیشن کے حوالے سے خصوص تقریب جاری ہے۔ اس تقریب کے مہمان خصوصی بانگش سے ہے، اور اس موقع پر وائس چانسلر عبداللہ خان یونیورسٹی ڈاکٹر ظہور احمد بھی موجود ہے۔ اس موقع پر جن طلبات نے گولڈ میڈل، سلور میڈل اور ڈگری حاصل کی ہے، ان کو ڈگری دینے کے حوالے سے خصوص تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ میرا نام سمل مجاہد ہے اور آج میں نے بیس کیمسٹری میں سلور میڈل لیا ہے، تو میں بہت زیادہ خوش ہوں اور میں پروفیسر ڈاکٹر ظہور الحق ان کی بہت مشکور ہوں، کیونکہ ان کی وجہ سے کنوکیشن آج ارینج ہوا ہے۔ ابھی میں پی ایچ ڈی کی اسکالر ہوں یہاں عبداللہ خان یونیورسٹی میں، ایم فل بھی یہاں سے کیا، اور یہ سارا کریڈٹ جاتا ہے سب سے پہلے اللہ کہ اللہ کا خاص فضل رہا ہے مجھ پر، اس کے بعد میرے پیرنٹس۔ اس موقع پر سلور میڈل اور گولڈ میڈل حاصل کرنے والی لڑکیوں نے بھی ہم سے بات کی، اور ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے بڑی محنت کی، اور یہاں پہ جتنے بھی ڈپارٹمنٹ کے یا اکیڈمک اسٹاف کے جو چیئرمین تھے یا ممبر تھے، انہوں نے بڑی محنت کی، اور ان کی محنت کی بدولت آج انہوں نے یہ پوزیشن لی ہے اور یہ اعزاز انہیں حاصل ہے۔ میرا نام سندس خٹک ہے اور میں نے آئی سیکیورڈ سلور میڈل، میرا تعلق انگلش ڈپارٹمنٹ سے ہے، اور میں بہت زیادہ خوش ہوں کیونکہ میڈل ملنا ایسا ہے جیسے میں نے جتنی محنت کی ہے مجھے اس کا صلہ ملا ہے۔